बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। ये आज के सारे अखबारात मेरे हाथ में हैं और ये चीख चीख के पुकार रहे हैं कि नून लीग और पीपल्स पार्टी एक नुक्ते पर मुत्तफिक नहीं हो पा रहे और पीपल्स पार्टी अड़ गई है इस बात पर कि वो फौरी तौर पर इलेक्शन चाहते हैं। वो अगस्त के में 8 तारीख को असम्बलियाँ तोड़ना चाहते हैं और वो इस बात को मेक श्योर करना चाहते हैं कि असम्बलियाँ वक्त पर टूटें, हुकूमत जो है वो ये अपने वक्त पे घर को चली जाए और फिर जो इलेक्शंस हैं वो भी वक्त पर हों, उसमें कोई किसी किस्म की कोई ताख़ीर ना हो। पीपल्स पार्टी को ये भी डर है कि कहीं ऐसा ना हो कि असम्बलियाँ तो अगस्त में तोड़ दी जाएं लेकिन उसके बाद जो केयर टेकर सेटअप है वो लंबा हो जाए, और वो इस बात को मेक श्योर करने के लिए नून लीग के साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं, उनको यकीन दहानियाँ करा रहे हैं। अब जैसे ये 92 न्यूज़ का अखबार मेरे 92 न्यूज़ डेली 92 न्यूज़ मेरे हाथ में है। अब इसकी जो सुपर लीड है उसमें लिखा है कि पीपल्स पार्टी का मौजूदा सेटअप में तोसी की हिमायत से इनकार। इसका मतलब है कि मौजूदा सेटअप में तोसी के लिए पीपल्स पार्टी को कहा जा रहा था कि इसमें तोसी के लिए आप हिमायत करें, लेकिन इनकार कर दिया पीपल्स पार्टी ने और कहा है कि वो मौजूदा सेटअप में तोसी की हिमायत नहीं करेंगे। और साथ ही साथ उन्होंने इस बात को यकीनी बनाने के लिए मीडिया को भी ये जारी कर दिया कि असम्बलियाँ 8 अगस्त को तहलील करने की हमने तजवीज़ दे दी है। अब अगर इस बात पर इत्तफाक हो गया होता तो ये बात जो है वो मुश्तरका तौर पर हमारे सामने आती। इत्तफाक नहीं हुआ तो पीपल्स पार्टी ने मीडिया में ये बात क्यों लेकर आए, तो इससे अंदाजा होता है कि पीपल्स पार्टी एक प्रेशर टैक्टिक के तौर पर इसको मीडिया में बात को ला रही है और वो बताना चाहती है कि हम 8 अगस्त को असम्बलियाँ तहलील करने के हक में हैं और हम चाहते हैं कि 8 अगस्त को असम्बलियाँ टूटें और नवंबर में इलेक्शन हो जाए, यानी नवंबर के पहले हफ्ते में। 8 अगस्त को अगर असम्बलियाँ टूटेंगी तो 8 नवंबर को 90 दिन पूरे हो जाएंगे और फिर 8 नवंबर से पहले पहले या 7-8 नवंबर तक इलेक्शन कराने पड़ेंगे। ये पीपल्स पार्टी की ख्वाहिश है और वो किसी सूरत उसको डिले करना नहीं चाहते। अच्छा, इसके अलावा जो दुनिया अखबार है उसमें भी सुपर लीड यही लगी हुई है कि पहले इस्लाहात फिर इंतखाबात, हुक्मरान इत्तेहाद मुत्तफिक, यानी इस बात पर तो मुत्तफिक हैं कि इलेक्शंस के लिए इस्लाहात लाई जाएं लेकिन असम्बलियाँ 8 अगस्त को तहलील कर दी जाएं। पीपल्स पार्टी का ये बयान तमाम अखबारात जो हैं उसको बड़ी इंपॉर्टेंस दे रहे हैं कि पीपल्स पार्टी ने 8 अगस्त को असम्बलियाँ तहलील करने के लिए मीडिया को अपना जो है वो अपनी राय क्यों जारी की है, जबकि इस पर अभी जो हुकूमती इत्तेहाद है उसके दरमियान उस तरह से इत्तेफाक नहीं हुआ। अच्छा, जो इस्लाहात की बात की जा रही है कि पहले इस्लाहात फिर इंतखाबात, उसमें ये कहा जा रहा है कि ताख़ीर से आने वाले नताइज नहीं माने जाएंगे, प्रिजाइडिंग ऑफिसर के पास महदूद वक्त होगा और ताख़ीर पर अगर कोई नतीजा जारी किया जाएगा तो उसकी वजह बताई जाएगी कि ताख़ीर क्यों हुई है। तो ये जो इस्लाहात कमेटी है इसकी तजावीज़ इसमें ये बातचीत हो रही है। फिर नवीद कमर ने यह कहा कि मौजूदा सेटअप में तोसी की हिमायत नहीं करते, अब असम्बली की मुद्दत नहीं बढ़ा रहे, और आजम तारड़ साहब ने कहा असम्बली की मुद्दत नहीं बढ़ा रहे। नून लीग असल में बारीक वादा डालना चाहती है, वो असम्बली की मुद्दत बढ़ाना तो नहीं चाहती। वो चाहती है ठीक है अगस्त में हम असम्बली तोड़ देते हैं, लेकिन वो कहते हैं कि जी हम नवंबर में इंतखाबात होने के लिए इसरार नहीं करेंगे। यानी पीपल्स पार्टी चाहती है कि फिर इस पर पूरा जोर लगाया जाए, तमाम सियासी जमातें इस पर मुत्तफिक हों कि नवंबर में इलेक्शन होंगे, लेकिन नून लीग चाहती है कि इलेक्शन अगर 2-4 महीने ऊपर भी चले जाएं तो इससे अच्छा है, हमें फायदा होगा। वैसे मेरी पीटीआई के कुछ लोगों से बात हो रही थी तो वो भी यही कहते हैं कि अगर इलेक्शन लेट हो जाते हैं तो इससे पीटीआई को भी फायदा होगा। यही वजह है कि पीपल्स पार्टी इसको जज कर रही है और वो समझती है कि पीटीआई की इस वक्त जो सूरत हाल है, इस पीटीआई और नून लीग की लड़ाई में वो पंजाब में फायदा उठा सकते हैं, इसलिए पीपल्स पार्टी फौरन इलेक्शन चाहती है और वो समझते हैं कि ये जो सिचुएशन ऐसी बन रही है जिसमें बिलावल के वज़ीर-ए-आज़म बनने के इम्कानात पैदा हो रहे हैं। देखें, एक बात आपको और समझनी चाहिए कि एक लड़ाई जो है वो और भी है। वो ये है कि अगर अगली हुकूमत पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान मिलकर बननी है जैसे कि इस वक्त बनी हुई है, और अगर वाकई इस तरह का स्प्लिट मैंडेट आता है, यानी कोई भी वाज़ेह तौर पर हुकूमत बनाने की पोजीशन में नहीं है, जैसे 110, 20, 25 सीटें, अगर कोई पार्टी 125 सीटें नहीं लेती तो इसका मतलब है कि ख़वातीन की मखसूस नशस्तें और छोटी पार्टियों को साथ मिलाकर वो हुकूमत नहीं बना सकेगी। और अगर ऐसे ही जैसे अभी 80-85 सीटें PMLN की हैं, 50-55 सीटें पीपल्स पार्टी की हैं, अगर ये वाला फॉर्मूला बनता है तो ऐसे में इन दोनों जमातों को आपस में मिलना पड़ेगा, वरना हुकूमत बनाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। अगर ये बनाते हैं तो ऐसे में फिर वज़ीर-ए-आज़म कौन बनेगा? शहबाज शरीफ बनेंगे, मरियम नवाज बनेंगी या बिलावल बनेंगे? तो ये एक ऐसी लड़ाई है जिसका हल निकालना कोई आसान नहीं है। अगरचे इसका फार्मूला तो ये बनना चाहिए कि जिस पार्टी के पास ज़्यादा अक्सरियत होगी उसका वज़ीर-ए-आज़म का राइट बनता है, लेकिन कहा जा रहा है कि ये फार्मूला पहले तय हुआ था जब शहबाज शरीफ को वज़ीर-ए-आज़म बनाया जा रहा था 1-1.5 साल पहले। उस वक्त ही ये बात डिस्कस हुई थी कि आज शहबाज शरीफ साहब आप वज़ीर-ए-आज़म बन जाए और नेक्स्ट टाइम अगर हम मिलकर हुकूमत बनाते हैं तो फिर बिलावल को वज़ीर-ए-आज़म बनाया जाए, और PMLN ने इस बात पर इत्तफाक किया था। लेकिन ये जाहिर है बिलावल साहब ने खुद, जरदारी साहब ने खुद ही कहा हुआ है कि मुआहिदे कुरान और हदीस नहीं होते,
تو چونکہ یہ قرآن و حدیث نہیں ہوتے تو پھر دیکھنا پڑے گا کہ کیا پی ایم ایل این اس بات پر قائم ہے یا قائم نہیں ہے. تو یہ دنیا اخبار میں بھی ایسا ہی ہے. پھر جنگ اخبار میں اگر آپ دیکھیں تو جنگ نے بھی اس جو ہے وہ جنگ نے ہاں البتہ مختلف خبر لگائی ہے، وہ لگائی ہے اسرائیل کے حوالے سے. اچھا، اسرائیل کی جو اخبارات ہیں کی جو معاملات ہیں وہ بھی اخبارات میں اس پر بھی کافی ڈیبیٹ ہوئی ہے، لیکن سب سے زیادہ ڈیبیٹ جنگ نے کی ہوئی ہے. اسرائیل انسانی حقوق پر اپنا ریکارڈ دیکھے، نصیحت نہیں چاہیے. دفتر خارجہ عمران صہیونی گٹھ جوڑ سامنے آ گیا. شہری رحمان عطا تارڑ. اچھا، ویسے عطا تارڑ یہ بات کریں تو چلیں سمجھ آتی ہے، مولانا فضل الرحمان بھی کریں سمجھ آتی ہے. پیپلز پارٹی کے منہ سے یہ بات کرنا بہت ہی افسوسناک لگتا ہے. انسانی حقوق کی وائلیشنز پر سب سے زیادہ تو پیپلز پارٹی کو شور مچانا چاہیے تھا، اور بجائے اس کے کہ اس بات پر غور کریں کہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، پیپلز پارٹی اس بات پر غور کرنے کی بجائے الٹا اسرائیل اور عمران خان کا گٹھ جوڑ قرار دے رہی ہے. چلیے یہ بات بالکل ٹھیک ہے، میں مانتا ہوں کہ اسرائیل خود بھی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں میں ملوث ہے، اور فلسطین کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے اس کا جواب آج تک وہ نہیں دے سکا، اور اس نے اس پر آنکھ بند کی ہوئی ہے. تو اسرائیل کے منہ سے یہ بات اچھی نہیں لگتی کہ وہ پاکستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پہ بات اٹھائے، یہ بات ٹھیک ہے. لیکن اس کا ایک نقطہ یہ بھی تو آپ دیکھیں نا، اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان میں حالات اس نہج تک پہنچ گئے ہیں کہ اسرائیل جیسا انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کرنے والا خود ملک بھی جو ہے وہ ہمیں نصیحتیں کرنے پر اتر آیا ہے. اس کا مطلب ہے اس کو لگتا ہے کہ جو ہم کر رہے ہیں پاکستان میں تو اس سے بھی بڑھ کر ہو رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس سے عمران خان اور اسرائیل کا گٹھ جوڑ تو کہیں ثابت نہیں ہوتا. یعنی یہ تو چلیں ٹھیک ہے، اسرائیل نے کہا، ہو سکتا ہے کہ پاکستان کو دباؤ میں لانے کے لیے کہا ہو سکتا ہے ان کی اسٹریٹجی ہو کہ پاکستان کو دباؤ کا شکار کر رہے ہوں، لیکن کیا وہ عمران خان کے کہنے پر کر رہے ہیں؟ اور پھر یہ تو ثابت کریں نا کہ آج تک اسرائیل سے پاکستان نے فائدہ کیا لیا ہے، یا اسرائیل نے پاکستان سے کیا فائدہ لیا ہے. چلیں آپ فرض کیجئے کہ عمران خان کا گٹھ جوڑ ہے اسرائیل کے ساتھ، تو پھر تو 3.5 سال جب حکومت 3.5 سال عمران خان کی رہی تو تب عمران خان کو اسرائیل کو فائدہ پہنچانا چاہیے تھا. کیا فائدہ پہنچایا ہے یہ نکال کے لائیں نا عطا تارڑ اور شہری رحمان، اور پھر بتائیں کہ یہ فائدے اسرائیل کو عمران خان نے دیے ہیں، پے بیک کیا ہے. اگر 15-20 سال سے 25 سال سے اسرائیل اور یہودی لابی عمران خان کو سپورٹ کر رہی ہے اور عمران خان کے لیے فنڈنگ کر رہی ہے، تو ظاہر جواب میں عمران خان نے بھی تو ان کے لیے کچھ کیا ہوگا نا. وہ کیا کیا ہے پھر وہ اس کا جواب نکال کے لائیں، اس کو فائنڈ آؤٹ کریں اور بتائیں کہ عمران خان نے یہودیوں کے لیے یا صہیونی طاقتوں کے لیے یا اسرائیل کے لیے یہ فائدہ ان کا کیا ہے، یہ ان کو پے بیک کیا ہے، یہ ان کے لیے چیزیں کی ہیں. تو یا تو یہ پھر ہمیں بتائیں. لیکن یہ سب ہوائی باتیں ہو رہی ہیں، اور یہ مولانا فضل الرحمان کریں تو چلیں ان کا ایک نقطہ نظر ہے، ان کی مذہبی ووٹ بینک وہ رکھنے والے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں جس طرح سے میں اس کو انالائز کرتا ہوں، یہ سارا جو پچھلے 2 دن سے پروپیگنڈا ہو رہا ہے، اگر گھڑی کا آپ بیانیہ نہیں بیچ سکے، عمران خان کی کرپشن کا بیانیہ نہیں بیچ سکے، عمران خان کے بدکردار ہونے کا بیانیہ نہیں بیچ سکے، تو یہ اسرائیل گرہ ذات گٹھ جوڑ کا بیانیہ آپ نہیں بیچ سکتے. یہ عمران خان کے فالورز کو شاید اس سے 1% فرق نہیں پڑے گا کہ اسرائیل نے ان کے حق میں بیان دیا تو عمران خان اسرائیل کے گٹھ جوڑ کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں، یا عمران خان ان کا ایجنٹ ہے. تو یہ اس وقت جو صورتحال ہے پاکستان تحریک انصاف کا ورکر اس بات کو تو ماننے کے لیے ہرگز تیار نہیں ہوگا. تو یہ محض ایک چائے کی پیالی میں طوفان اٹھا کر جو ہے وہ یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان دیکھیں ثابت ہو گیا کہ اسرائیلی ایجنٹ ہے، حالانکہ اس بیان سے یہ کہیں بھی ثابت نہیں ہوتا. بجائے اس کے کہ شہری رحمان صاحبہ جو انسانی حقوق کے علمبردار ہیں وہ اس پر شور مچاتے ہیں کہ ہاں کیونکہ حضرت علی کا قول ہے، یہ نہ دیکھو کون کیا کہہ رہا ہے، یہ نہ دیکھو کون کہہ رہا ہے، یہ دیکھو کہ کیا کہہ رہا ہے. تو دیکھنا یہ چاہیے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے، یہ امپورٹنٹ بات ہے. تو اس طرح سے ایک چیز اور میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہتا ہوں بس، اور وہ یہ ہے کہ جو لڑائی اس وقت چل رہی ہے ANP اور JUI کے درمیان، اس لڑائی میں بڑے سنگین الزامات لگائے غلام علی پر اور JUI پر. احمد ولی نے بھی لگایا. کل سمر ہارون برور جو ہے وہ میرے شو میں بھی موجود تھیں، انہوں نے بھی کل یہ کہا کہ ایک تو یہ ہمارے پارٹی کے لوگوں کو فورسڈ کنورژنز کرنا چاہ رہے ہیں. یعنی کوئی جب ان سے کہتا ہے کہ جی ہمارے علاقے کا یہ کام ہونا چاہیے، میئر بھی چونکہ JUI کا ہے پشاور کا اور وہ حاجی غلام علی کا بیٹا ہے، تو ان سے جب وہ کہتے ہیں کہ جی یہ ہمارے علاقے کے کام بھی ہونے چاہیے، میئر صاحب سے کہتے ہیں تو میئر صاحب آگے سے کہتے ہیں کہ جناب پہلے آپ یوں کرو کہ ہماری پارٹی میں آؤ، پہلے ہماری پارٹی میں آؤ پھر آپ کے کام ہوں گے. تو وہ زبردستی پارٹی تبدیل کرانے پر لگے ہوئے ہیں. ایک تو یہ الزام لوگوں نے لگایا، انہوں نے کہا کہ کرپشن ہو رہی ہے، ہفتے بعد ٹرانسفر پوسٹنگیں ہو رہی ہیں اور ہفتے بعد لوگ تبدیل کیے جا رہے ہیں اور اس میں مال بنایا جا اور کھایا جا رہا ہے. تو یہ JUI پر الزام لگایا. جواب میں جو ہے وہ JUI، اور بلکہ کل میں نے آپ کو بتایا تھا وہ کہتے ہیں کہ جی حلوے کھا رہے ہیں اور من و سلوہ اتر رہا ہے.
تو اس کا جواب حاجی غلام علی نے دیا. وہ کہتے ہیں کہ میری وجہ سے احمد ولی کی پارٹی بچی ہوئی ہے, میں نے ان کی پارٹی بچائی ہے. پھر وہ کہتے ہیں کہ ان کے آدھے لوگ چھوڑ رہے ہیں, سمر بلوچ 4 روز قبل میری منتیں کرتی رہیں. یہ حاجی غلام علی صاحب نے کہا. تو بہرحال لڑائی شدید ہو گئی ہے جے یو آئی کے درمیان اور اے این پی کے درمیان. دونوں اتحادی ہیں حکومت کے اور دونوں آپس میں لڑ پڑے ہیں. اب دیکھیں اس کا نتیجہ نکلتا کیا ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.